अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको शादो आबाद रखे। आपके इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई। आप बहुत दिनों से कमेंट कर रहे थे कि मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई की कोई वीडियो डालो, तो आज मैं जो है मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई की एक वीडियो लेकर के आप हज़रात की समातों के हवाले करने जा रहा हूं। लेकिन वीडियो को दिखाने से पहले आपसे इतनी सी गुजारिश करूंगा कि अगर यूट्यूब पर देख रहे हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक और कमेंट कर देना। लेकिन अगर आप फेसबुक पर देख रहे हो तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कर देना और वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करना। और यूट्यूब पर तो मेरे भाई ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। तो आइए देर ना करते हुए मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई की वो वीडियो दिखाऊं जिसमें मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई ने आवाम को क्या पैगाम दिया है और किसके बारे में क्या कुछ कहा है। आप ख़ुद बज़बानी सुनेंगे और देखेंगे और बड़ा मज़ा आएगा। वीडियो को अगर आपने प्ले किया है तो ज़रूर देख करके जाना कि मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई ने क्या कुछ कहा है। तो आइए देर न करते हुए मौलाना साक़िब रज़ा मुस्तफ़ाई की वो वीडियो हाजिर है, आप देखें। की वजह से जिनकी ज़रूरत पूरी नहीं हो पा रही, अपाहज हैं, कमज़ोर हैं, यतमा हैं, मसाकीन हैं, गुरबा हैं, अरामिला हैं, बेवगान हैं, कसीरुल अयाल हैं, उनकी ज़रूरत मैं पूरी करूँगा। ये तीन नीयतें अगर मेरे और आपके साथ जुड़ी हों और हम रिस्क भी हलाल कमाएं, तो फिर अगर हम मजदूरी करते हैं तो अल-कासिब हबीबुल्लाह, कसब करने वाला अल्लाह का हबीब है। और अगर हम तजारत करते हैं अत्ताजिर सुदूक अल अमीन मअन नबीयीन यौमल क़यामा, सच्चा ताजर कयामत के दिन पैगंबरों के साथ उठाया जाए। हत्ता कि जो इन तीन नीयतों के इस्तेहज़ार के साथ कोई भी काम करता है, मजदूरी है, ज़राअत है, मुलाजमत है, कारोबार है, फैक्ट्री चला रहा है, परदेश काट रहा है, कुछ भी है, उस मजदूरी करते हुए, कारोबार करते हुए उसको जो थकन लगती है, उसको जो मुशक्कत की वजह से उसका बदन टूटता है, या अगर वो ज़हनी काम कर रहा है तो उसके दिमाग को थकन लगती है, तो वो जो थकन उसको होती है अल्लाह ने उसका अजर भी लिखा हुआ है। तो ये तीन नीयतें हमारी होनी चाहिए। सबसे पहली नीयत अपने आप को सवाल की जिल्लत से बचाना। दूसरी नीयत अपने ज़ेरे कफालत लोगों की ज़रूरियात की तकमील करना। तीसरा मकसद जो किसी वजह से कमाने के अहल नहीं हैं उनकी ज़रूरतों को पूरा करना। और वो हमारे रिश्तेदार भी हो सकते हैं, हमारे हमसाए भी हो सकते हैं। और अगर हम अपनी नीयत में उनको शामिल करें तो अल्लाह उनके किस्मत का रिज़्क हमें अता करेगा और हम उनकी ज़रूरत पूरी करेंगे। किस्मत उन्हीं की है लेकिन सवाब हमारे खाते में आता चला जाएगा। तो ये नीयत हमें कर लेनी चाहिए। बल्कि मैं कहता हूँ अगर आपकी तवज्जो हो तो हमारे यहाँ जो गलियाँ हैं, एक गली के अंदर 15, 20 या 30 घर होते हैं। छोटी गली के अंदर 15-20 घर होते हैं, बड़ी गली हो तो कुछ ज्यादा होते हैं। अगर तमाम गलियों में रहने वाले लोग अपनी गली के लोगों की फहरिस्त बना लें तो उसमें ज्यादा लोग मुतवसत होते हैं, 2-4 लोग अहले खैर होते हैं और 4-5 घर ऐसे होते हैं जो गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे होते हैं। अगर सिर्फ गली के लोग ही ये तय कर लें कि ये गली हमारी जिम्मेदारी है और इस गली की जो गरीब हैं उन गरीबों के बच्चों की तालीम हमारे ज़िम्मे है, उनकी ज़रूरत हमारे ज़िम्मे है, उन बच्चियों की शादी हमारी ज़िम्मे है। सिर्फ हर मुआशरे के अंदर हर गली वाले अपनी गली को ही अपने ज़िम्मे ले लें तो 20, 25, 30 घर मिल करके 3-4 घरों की मुश्किल को हल करना उनके लिए कोई मुश्किल नहीं है। इस तरह लोगों के दुख बांट करके हम लोगों की ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। इसी तरह जो मसाजिद की अंजुमनें हैं, ये मौलवी साहब के ऊपर ही प्रेशर ना डालती रहें और हर वक्त उनको काबू करने के मंसूबे ही ना तराशती रहें। ये मोहल्ले के अंदर देखें कि मोहल्ले में कितने लोग गरीब रहते हैं और हमने उनकी कफालत, सिर्फ मस्जिद की ज़रूरियात को ही पूरा नहीं करना, उनकी कफालत भी हमारे ज़िम्मे है।
اور معاشرے کے اندر جو کمزور ہے اس کو ہم نے اٹھانا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم یوں مل جل کر کے اگر لوگوں کو یوں جو ہے وہ کندھا دینا شروع کر دیں گے تو معاشرے کے دکھ سمیٹے جا سکتے ہیں. لیکن اگر ہمیں اپنی ہمسائیگی کی بھی پرواہ نہیں ہوگی تو ہم نے تو یہ سنا ہے کہ ہمسایہ بھوکا سو جائے تو 40 دن نماز قبول نہیں ہوتی ہے. ہمیں اپنے اطراف میں دیکھنا ہوگا اور یہ رزق کمانے کا دوسرا جو ہے وہ یہ 3 مقاصد ہیں اور ان 3 مقاصد کو ملحوظ رکھنا چاہیے. لیکن اگر کسی نے ان 3 مقاصد کے علاوہ چوتھا مقصد بھی پال لیا کہ میں معاشرے میں بڑا نمایاں ہو کے اپنے رشتے داروں پر فخر کر سکوں گا، شریکہ برادری میں نمایاں ہو کر کے میں ان پر تفاخر کر سکوں گا، تو پھر اگر وہ رزق حلال بھی کمائے تو پھر بھی اس کے لیے وہ رزق آزمائش بن جائے گا. تو صرف 3 نیتیں ہونی چاہیے: اپنی ضرورت کی تکمیل، زیر کفالت لوگوں کی ضرورت کی تکمیل، اور معاشرے کے کچھ لوگوں کی ضرورت کی تکمیل جو کسی وجہ سے اپنی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے. اور ان 3 نیتوں کے ساتھ صرف رزق حلال کمایا جائے تو یہ وہ عمل ہے کہ جو پیغمبروں کا مشن ہے. وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومُ، ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کہا کہ جس کا کوئی کمائی کرنے والا نہیں، حضور آپ اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کمائی کرتے ہیں. اللہ اکبر. یہ ہے تیسری حضور کی سیرت کی نمایاں خصوصیت. میں آپ سے مخاطب ہوں صاحبان مجلس، حضور کی سیرت سننے کا مطلب اور مفہوم اور معنی صرف اپنے ذوق کی آبیاری ہی نہیں، کوئی بلند نعرہ لگانا ہی نہیں، واہ واہ کرنا نہیں. سیرت اس لیے سنی جاتی ہے کہ ہم اس کو اپنے اندر پیدا کریں، اس لیے کہ ہمارے آقا نے زندگی ہماری رہنمائی کے لیے گزاری ہے. اس لیے ہمیں فیصلہ کرنا ہے یہاں بیٹھے بیٹھے ہمارے رشتہ داروں میں جو کمزور ہے، ہماری گلی میں جو کمزور ہے، ہمسائیگی میں جو کمزور ہے، تو ہم نے مل جل کر کے جو ہے وہ مخفی انداز سے ان کی ایسی مدد کرنی ہے کہ عزت نفس بھی ان کی مجروح نہ ہو اور اپنی ذمہ داریوں سے ہم عہدہ بارہ ہو سکیں. اور ہم کمائی اس نیت سے کریں کہ یہ 3 کام ہمارے ذمے ہیں. جس طرح ہمارے گھر کا چولہا ہمارے ذمے ہے اور ہمارے زیر کفالت لوگوں کی ذمہ داریاں ہمارے ذمے ہیں، اس طرح معاشرے کے ان لوگوں کو بھی کوئی 1 کو اپنے ذمے لے سکتا ہے، 2 کو لے سکتا ہے، 10 کو لے سکتا ہے، 50 کو لے سکتا ہے، وہ اس کو اپنے ذمے لے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکے سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، حضور نے ایک انصاری کو اور ایک مہاجر کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کو جس انصاری کا بھائی بنایا گیا تھا، اس نے کہا کہ حضرت بتائیے میں آپ کے ساتھ کیا تعاون کروں. تو انہوں نے کہا کہ میرے بھائی مجھے بازار کا رستہ دکھا دے، آگے میں جانوں اور میرا کام جانے. اور وہ بازار میں پوری دیانت کے ساتھ جا کے کاروبار کرنے لگے ان 3 نیتوں کے استحضار کے ساتھ. اللہ نے ان کو کتنی برکت دی، انہوں نے کتنی خیرات کی، یہ کہانی تو کسی ترازو میں نہیں تولی جا سکتی. لیکن صرف ایک مثال میں دوں گا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اپنی زندگی میں اس دور کی سب سے بڑی خیرات کیا تھی؟ غلام آزاد کرنا. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اپنی زندگی میں 30,000 غلام آزاد کیے. کتنے غلام؟ 30,000 غلام جو غلامی کی زنجیروں میں جکڑے تھے اور بھاری قیمت دینی پڑتی تھی، تو ان کو خرید کر کے اللہ کے لیے آزاد کر دیا. تو میں اور آپ دیکھیں کہ ہم اپنی زندگی میں کتنے خاندانوں کو کھڑا کیا ہے اپنے پاؤں پہ، کتنے غریبوں کو ہم نے ان کے پاؤں پہ کھڑا کیا ہے، ہم نے کتنے غریب بچوں کو پڑھا کر کے ان کو کمانے کے اہل بنایا ہے، ہم نے کتنے لوگوں کو، کسی کو ریڑھی لے دی، کسی کو اس کی ضرورت کو پورا کر دیا. میں اور آپ دیکھیں، امیر بھی دیکھے، غریب بھی دیکھے، پرسش تو اتنی ہوگی جتنی اس کے پاس جو ہے وہ توانائی ہے. تو میں اور آپ اگر دیکھیں کہ ہم 40,000 20,000 10,000 15,000 1,500، تو اگر 5-10 لوگ بھی پوری زندگی گزر رہی ہمیں نہ ملے جن کو ہم نے ان کے پاؤں پہ کھڑا کیا ہو، تو پھر ہمارے لیے افسوس ہے. ہم پھر اپنے لیے جی رہے ہیں، اوروں کے لیے نہیں جی رہے.
تو زندگی اوروں کے لیے جینے کا نام ہے، زندگی اوروں کو گزارنے کا نام ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا درخت اپنا پھل کبھی خود نہیں کھاتا، وہ اوروں کو دان کرتا ہے۔ شجر اپنے سائے میں خود نہیں بیٹھتا، اوروں کو ٹھنڈک فراہم کرتا ہے، خود تو دھوپ میں جلستا رہتا ہے۔ تو اس لیے اوروں کے لیے جینا